ย้อนกี่ทีมเบทีวีเอยนาวนันปัจจัยวัชพืชคุณที่นั่นเมฆชาร์นั่นกันนะจ๊ะองค์นามเมราไฮตากายุทนามเมราไฮชาบับนารามเมราอินคลาบอินคลาบโออินคลาบมันมาเบทีมีบอมซีเนอร์บอสเทนเนอร์ลีดเดอร์จินามันดูรามาชาสับจีฟเอเล็กชันเคมิสเตอร์พับลิกเซอร์วิสติมชันเล็กทรานส์ฟอร์มจูเมนคาชวีมันมาเบเกจูมูคาชวีแอมโบลายูเนียนเคดัดิลที่ดักกันตัวเองฮามาเรนิดากันนจีฟซาบันเดอร์สยาเบเกวีเอ็กซ์เทเลอร์จมูกคัชมีร์ลักเจอร์สฟอร์มอาจนิรวาติฟีมีเรโดสคานซาวบากีสาธิซาฟาซาวมีรีตารับเซ่ไม่อัตนาอินซารุมีรีตารับเซ่อาฟซาบุกุอัสสลามุอะลัยกุมหรือบูติวาลฮานาเทอร์บุดัม Actually हमने जो है ڈسٹرکٹ باڈی الیکشنز کیے تھے پیچھے اس کے بعد جس میں گراس روٹ لیول پہ بہت زیادہ جوش خروش دیکھا گیا لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا پھر ہم نے ڈسٹرکٹ باڈیز چنی اور آج جو ہے ہم نے جو جنرل باڈی جو ہماری ہے سینٹرل باڈی پریزیڈنٹ وائس پریزیڈنٹ جو جتنے بھی دوسرے ہمارے پوسٹ تھے اس کے لیے الیکشن ہوا اور اس میں جو ہے الیکشن کے بعد جو ہے ڈفرینٹ پورٹ فولیوز کے لیے الیکٹڈ لوگ ہو گئے تو یہی پروسیس آج یہاں چل رہا ہے ہماری پریارٹی جو ہے سب سے پہلے جو چونکہ وی آر ٹیچرس وی آر کمیٹیڈ فار اسٹوڈنٹس فرسٹ اور اس کے بعد جو ہماری سوسائٹی ہے اور پھر جو ہمارے جو سروسز میٹرس ہمارے پاس سروس میٹرس ہے اس کو جینون طریقے سے ہم گورنمنٹ کے سامنے پیچھے بھی رکھتے آئے ہیں آگے بھی رکھیں گے ہمارے پاس اے سی پی کا بڑا ایشو ہے لیفٹ آؤٹ ہمارے پاس سینئر لیکچررس ہے ہمارے پاس 40% جو کوٹا ہے ہمارے پاس جو باقی دوسرے ایشوز ہیں جو آج تک ہم گورنمنٹ کے سامنے رکھتے آئے ہیں اس کو ہم ایک بار پھر جو ہے گورنمنٹ کے سامنے رکھیں گے آپ کے اس پلیٹ فارم کے تھرو جو ہے میں ایک اپیل کرنا چاہوں گا گورنمنٹ کو جو کل ایک آرڈر ایشو کیا گیا ایک بار پھر جو ہے ہم چاہ رہے تھے کہ جو کمیونٹی کلاسز کا جو دائرہ ہے وہ بڑھے گا سکولز بند کیے گئے ہم ریکویسٹ کرنا چاہیں گے گورنمنٹ سے کہ جو یہ سکولز اس کو ری اوپن کیا جائے تاکہ جو بچے ہیں ان کو بھی جو ہے باقی پینڈنگ سلیبس جو ان کا آن لائن کلاسز کے بعد رہا ہے اس کو ہم اور زیادہ آگے بڑھائیں جموں کشمیر لیکچرر ایسوسیشن جو ہے یہ جموں کشمیر کے پلس ٹو لیکچررز کو ریپرزینٹ کرتے ہیں پچھلے کئی سالوں سے بلکہ دو دہائیوں سے اور ہر تین سال کے بعد ان کا الیکشن ہوا کرتا ہے پریزیڈنٹ کے لیے تو آج ان کا الیکشن تھا اور یہاں پر منصور احمد خان صاحب جو پہلے وائس پریزیڈنٹ تھے ایسوسیشن کے وہ آج جموں کشمیر کے پریزیڈنٹ یہاں پر منتخب ہوئی اسی سلسلے میں چونکہ لیکچررز ایسوسیشن ہمارے امپلائی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی ایک اکائی ہے کانسٹیٹیوٹ ہے اسی سلسلے میں مجھے بھی یہاں پر بلایا گیا تھا جہاں تک پرائیورٹیز کا تعلق ہے تو آپ کو پتہ ہے لیکچررز ایسوسیشن کے معاملات چند کٹھن معاملات ہیں جو وقتاً فوقتاً ہم سرکار کی نوٹس میں لاتے ہیں تو اس کے بعد بھی پریارٹی تو یہی ہماری ہوگی کہ ان کا جو اے سی پی کا ایشو ہے ٹائم بنڈ پروموشنز اور باقی جو ایشوز ہیں 202 جو اپوائنٹمنٹ ہوئے پی ایس سی کے تھرو وہ بھی ایک ایشو ہمارا ہے تو یہ سارے کل ملا کر دو تین ایشوز ہیں جو پریارٹی پر رہیں گے جہاں تک بچوں کا تعلق ہے آپ کو پتہ ہے کہ مہاماری میں جو کووڈ کا جو ایشو ہے پچھلے دو سال سے چل رہا ہے محکمہ تعلیم کے اساتذہ کرام نے بحیثیت مجموعی ٹیچر کیڈر کے ہوں لیکچررز کیڈر کے ہوں کوشش کی ہے کہ تھرو کمیونٹی کلاسز اور باقی جس طرح جتنے بھی موڈس ہمارے پاس اویلیبل ہیں ہم نے کوشش کیا بچوں تک پہنچا جائے لیکن امید تو یہ کرتے ہیں سرکار سے ہم نے بار بار اپیل کی ہے کہ اب شاید وقت آیا ہے کہ اب سکولوں کو کھول دیا جانا چاہے باقی فنکشنز بھی نارملی چلتی ہیں بزنس بھی نارملی چلتا ہے سکولز افیکٹ ہو رہے ہیں اور ہماری یہ اپیل رہے گی سرکار سے کہ وہ جلد از جلد سکولز کو کھولیں تاکہ اساتذہ کرام اپنے بچوں کو پڑھائیں اور ٹھیک ٹھاک سے یہاں پر تعلیم کا سلسلہ بھی چلتا رہے ہم سرکار سے اپیل کرنا چاہیں گے رفیق صاحب نے بتایا یونیسکو کی طرف سے بھی کہا ہے کہ بچے جو ہے ذہنی تناؤ کے شکار ہے ان میں جو ہے بڑا سائیکالوجی افیکٹ پڑتا ہے آپ کو نہیں لگتا ہے کہ ایجوکیشن کھولنا ہے سارا کچھ نارمل فنکشن ہے جب پارکنگ کھل سکتی ہے تو اس میں کیا پرابلم ہے میں بار بار کہہ رہا ہوں بلکہ میں نے ڈے فرسٹ سے کہا ہے دیکھیے ہم نے بار بار یہ کہا ہے کہ پہلے کمیونٹی کلاسز کا میں آپ کو بتانا چاہوں گا کمیونٹی کلاسز کا سرکار کے پاس تو کوئی کنسیپٹ نہیں تھا اساتذہ کرام نے والنٹیرلی وہ شروع کیا
جب والنٹیرلی انہوں نے مختلف اضلاع میں شروع کر دیا، اس کے بعد سرکار کی آنکھیں کھلی اور انہیں کمیونٹی کلاس کو سیریس لینا شروع کر دیا، لیکن گورنمنٹ ابھی بھی کمیونٹی کلاسز پر اتنی سیریس نہیں ہے جتنا ہونا چاہیے۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ بچے اور اساتذہ کرام کا کلاس روم کا ماحول پیدا کیا جائے، اور وہ جو بچے اور استاد کا جو کنٹیکٹ ہے وہ ہر صورت میں ہونا چاہیے۔ سکونوں کو اب کھول دینا چاہیے، وقت آیا ہے۔ اب اگر کووڈ کے ساتھ آپ رہیں گے، کتنے سال تک آپ رہیں گے، ساری دنیا میں کووڈ تھا لیکن سکول اتنے افیکٹ نہیں ہوئے، کیونکہ ہمارا تو صرف دو سال سے سلسلہ نہیں ہے بلکہ تین چار پانچ سال سے آپ بخوبی واقف جو ہے اپن حالات رہے۔ ہم اپیل کریں گے گورنمنٹ سے کہ جلد از جلد سکول کو کھولا جائے، ان کے پاس ایونیوز ہیں، پرائیورٹیز وہ دیکھ لیں، آڈ ایون کرنا چاہتے ہیں، بڑی کلاسوں کو لانا چاہتے ہیں یا چھوٹی کلاسوں کو لانا چاہتے ہیں، لیکن بچے اور ٹیچر کا کنٹیکٹ بہت ضروری ہے۔ تو ہماری اپیل رہے گی کہ وہ اس معاملے کو سیریس لے لیں، اس کو پرائیورٹی پر لے لیں اور سکولوں کو کھولا جائے تاکہ بہتر سے بہتر تعلیم بچوں کو دی جائے۔ آپ کو نہیں لگتا ہے کہ سکول کھولنے سے جو ڈرگ کا جو ہے خودکشی کا رجحان یہ کم ہو جائے گا؟ ظاہر سی بات ہے، دیکھیں آج بچے آپ کے کلاس گھروں میں بیٹھے ہیں، ماں باپ بیچارے محنت مزدوری کرتے ہیں، کوئی بزنس مین ہے، کوئی مزدوری کرتا ہے، گھر میں ان کا کوئی ہوتا نہیں ہے، دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ اب جو ہم اوائڈ کرنا چاہتے تھے، موبائل سے ان کو زیادہ دور رکھنا چاہتے تھے، اب وہ سلسلہ بھی نہیں رہا۔ اب بچہ اور پیرنٹ ان کو موبائل دینے کے لیے مجبور ہے، ایک نہیں بلکہ دو دو سیٹ ان کے پاس رکھے ہیں، تو جب بچہ اکیلا میں بیٹھا ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ کئی معاملات میں ملوث ہو رہا ہے۔ تو سکول کھولنا بہت ضروری ہے اور سکولنگ بچے کی ہونی چاہیے۔ اب دیکھیے جو بچہ آج تھرڈ میں ہونا چاہیے تھا وہ ابھی تک سکول میں ایڈمٹ بھی نہیں ہوا ہے، تو یہ جب طریقہ کار چلے گا تو آپ دیکھیں آپ یہ جو لرننگ گیپس جو رہیں گی بچے میں، تو آگے آپ کی کیا کیا قوم آپ کے سامنے آئے گی؟ آپ کو نہیں لگتا ہے جنریشن گیپ کتنا افیکٹ ہو جائے گا ہمارے؟ ظاہر سی بات ہے بہت زیادہ لرننگ گیپ بھی ہے اور جنریشن گیپ بھی ہے۔ لرننگ گیپ کی جب میں بات کر رہا ہوں، پچھلے تین سال چار سال سے آپ کا بچہ سکول ہی نہیں گیا، آن لائن سیکھ رہا ہے، تو کیا سیکھ پائے گا وہ؟ یہ لرننگ گیپس آگے آپ دیکھیں گے بڑے کمپلیکیٹڈ ہو جائیں گے آگے، اور جو بچہ ابھی سکول بھی نہیں جا پا رہا ہے تین چار سال سے، اب جو بچے گئے ہیں نرسری میں فرسٹ میں آپ سکول بھی بھول گئے ہیں، کلاس بھی بھول گئے ہیں۔ تو ہماری یہ گزارش ہوگی بحیثیت مجموعی لیکچر ایسوسیشن نے بھی کی ہے، ٹیچرس فورم نے بھی کی ہے، ہماری اپیل ہے سرکار سے کہ فوراً اور فوراً سکول کو کھولیں، اور ایجوکیشن کو جب تک آپ پرائیورٹی نہیں لیں گے تو یہ ایشوز حل نہیں ہوں گے تب تک۔